Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम एक नई डेस्टिनेशन की बात करने लगे हैं। बात हम वर्क परमिट की करेंगे, लेकिन वर्क परमिट की वीडियो में नेक्स्ट में उसमें इंफॉर्मेशन दूंगी। इससे पहले मैं ज़रूरी समझती हूँ कि इस मुल्क के बारे में थोड़ी सी, क्योंकि इसका शुमार जो है वो यूरोपियन यूनियन में है, शेंजन में नहीं है। बट ये हमारे पाकिस्तानी भाइयों के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है, जो कि अपने आप को ख़तरे में डालकर, बहुत सारे पैसे देकर, इलीगल तरीके से अपनी जान को हथेली पर लेकर और शेंजन में एंटर होने की कोशिश करते हैं। उनके लिए ये एक बहुत ही लीगल जायज़ रास्ता, प्लस इनको नौकरी भी है। मेरा काम है समझाना, कोशिश करना, अपनी सर्विसेज देना। पैसों से ही सर्विसेज देते हैं हम आपको कौन से फ्री ऑफ कॉस्ट भेज रहे हैं। बट ये है कि मैं अपनी ज़ाती ये कोशिश करती हूँ कि आप लोग अपनी जान को हथेली पे रख के इलीगल तरीके से ना जाए, ना तुर्की के रास्ते, ना ईरान के रास्ते, ना यूनान के रास्ते, किसी भी रास्ते अपने आप को, अपनी ज़िंदगी को ख़तरे में डालकर, डंकी मार के या बाई रोड छितर खाते हुए, कुत्ते काट लेते हैं, जेलों में रहना पड़ता है, कैंपों में रहना पड़ता है, वहाँ ना जाए। रास्ते आपको भी पता है, रास्ते मुझे भी पता है, हम एजेंट हैं। लेकिन यहाँ हम बात करेंगे कि किस तरह आप लीगल तरीके से इटली तक पहुँच सकते हैं। इसके लिए हमने आपको बताना है अल्बानिया जो है वो मेरी नेक्स्ट वीडियो में आपको इसके बारे में इस वर्क परमिट की डिटेल मिलेगी। फिल वक्त मैं अल्बानिया के बारे में आपको बताती हूँ, जिसका नाम है रिपब्लिक ऑफ अल्बानिया, और इसको अल्बानी ज़बान में रिपब्लिक लैंड ऑफ ईगल सन्स कहते हैं, यानी शाहीन जो कि एक परिंदा है उसके बच्चों का शहर माना जाता है। अच्छा, इसका इस छोटी सी रियासत, जिसकी इकोनॉमी कोई इतनी ख़ास नहीं है, लेकिन इसकी खुसूसियात बहुत हैं, जिस पे हमने बहुत ज़्यादा इस पे रिसर्च करके इसका वर्क परमिट निकाला है, सिर्फ इसलिए कि हमारे बहुत सारे भाई जो हैं वो अपनी जानों से हाथ धो बैठे हैं डंकी मारने के चक्कर में। तो इसलिए हमने आपको डंकी जैसे गलत अजाब से निकालने के लिए ये रास्ता निकाला है, अल्बानिया का वर्क परमिट। अल्बानिया में हमारे पास जनरल वर्कर की भी जॉब है। अगर आप इंजीनियर हैं तो आपको आपके हिसाब से भी जॉब मिल सकती है, लेकिन फिल वक्त ऑफ़र मैं आपको जनरल वर्कर ही करूँगी। जनरल वर्कर में जाने के लिए सबसे आसानी ये होती है कि ना आपको बैंक स्टेटमेंट की ज़रूरत पड़ेगी, ना आपको ट्रैवल हिस्ट्री चाहिए होगी, और ना आपको मज़ीद किसी किस्म के ख़ास दस्तावेज़ात यानी डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होंगे। पासपोर्ट, CNIC तस्वीर, FRC और पुलिस क्लियरेंस सर्टिफिकेट में ही आपका काम हो जाएगा। और सबसे अच्छी बात ये कि हम आपको ख़ुद भेजेंगे अल्बानिया एम्बेसी इस्लामाबाद में अपना केस जमा करवाने के लिए और अपने ही हाथों से अपना वीज़ा रिसीव करने के लिए। अब थोड़ा सा बताते चले कि अल्बानिया में आपको फैसिलिटीज़ क्या क्या मिल जाती है। अगर अल्बानिया में वर्क परमिट पे जाने के बाद आप जो है थोड़ा अरसा काम करके अपने आप को सेटल कर लेते हैं, तो आप वहाँ पे अपना कारोबार शुरू कर सकते हैं। TRC मिलने के बाद और कुछ महीने कमाने के बाद आप अपने आप को समझते हैं कि अब आप स्टेबल हो गए हैं, तो बासानी आप अपना छोटा मोटा कारोबार जो वहाँ का लोकल बिजनेस है वो आप शुरू कर सकते हैं। वहाँ फ़िशिंग का कारोबार भी होता है, वहाँ तौलिए, चादर और कंफर्टर वगैरह का भी बिज़नेस आप कर सकते हैं। बल्कि इसके अलावा भी ये है कि आसानी से आप पहले सर्च करें कि मार्केट में क्या चीज़ ऐसी है जिसको आप कम लागत में बिज़नेस कर सकते हैं। उस बिज़नेस के बिहाफ पर आप आसानी यूनान का वीज़ा लगा के, यानी ग्रीक का वीज़ा लगा के ग्रीक भी जा सकते हैं, और इटली का वीज़ा लगा के इटली भी जा सकते हैं। इसके लिए आपको कोई ज़रूरत नहीं है कि आप अपने आप को किसी इलीगल
ایجنڈے کے ساتھ منسلک کریں، لیگل گروپ کے ساتھ ملائیں اور جائیں۔ ویسے آپ کی اپنی مرضی ہے، ہمارا کام ہے آپ کو لیگل طریقے سے ٹکٹ کے ساتھ انتہائی احتیاط احترام کے ساتھ پہنچانا اور کام پہ لگانا۔ آپ میری اتنی لمبی چوڑی بحث کے بعد بھی اگر لیگل جانا چاہتے ہیں تو وہ آپ کا اپنا مسئلہ ہے، ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں۔ اس ملک کی خصوصیت یہ ہے کہ اس کے جو ہے وہ شمال مغرب میں میسیڈونیا ہے، مونٹی نیگرو ہے، اور جو کہ البانیہ پہنچنے کے بعد بہت قریب ہو جاتا ہے۔ مشرق میں میسیڈونیا ہے اور شمال مشرق میں کوسوو ہے۔ مغرب میں اس کی گریس ہے، اور اس کی سب سے لمبی سرحد جو ہے وہ 212 کلومیٹر ہے، وہ گریس کے ہی ساتھ جا کے ملتی ہے۔ اس کے جنوب مغرب میں لینینیو سی ہے، اور یہ سی جو ہے وہ بحیرہ روم سے جا کے ملتی ہے۔ اس کا کیپٹل جو ہے وہ ترانہ ہے، اور یہ ایک یورپین کنٹری ہے، لیکن یہ شینجن میں شامل نہیں ہے۔ اس کو یورپ کی سب سے قدیم ترین ملک کہا جاتا ہے۔ اس کا جو شہر ترانہ ہے وہ اپنی آرٹیفیشل بنائی ہوئی جھیلوں سے، جزیروں سے اور پکنک پوائنٹ سے بہت زیادہ مشہور ہے، اور لوگ عام طور پہ یہاں ہالیڈیز بنانے ٹورزم کے سلسلے میں ان کے انٹر کنیکٹنگ لوگ یعنی ان کے آس پاس کے لوگ بہت زیادہ آتے ہیں۔ ورک پرمٹ حاصل کرنے کے بعد آپ یہاں اگر لوکل شہری سے شادی کر لیں گے تو آپ کو ڈاکیومنٹ بھی بہت جلدی، جو کہ PR کہلاتے ہیں، وہ جلدی مل سکتے ہیں۔ جلدی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ 90 دن میں مل جائیں۔ ہاں، البتہ آپ یہ کر سکتے ہیں کہ یہاں اپنا کاروبار شروع کر سکتے ہیں، اور یہاں کے TRC، یہاں کے ورک پرمٹ اور کاروبار کے بیس پر یا شادی کے بیس پر آپ لیگل اسٹیٹس پہ یونان یعنی گریک یا اٹلی کا، روم کا ویزا لگا کر نارمل طریقے سے عزت سے اپنی جان کو خطرے میں ڈالے بغیر بھی جا سکتے ہیں۔ یہاں کا کرنسی جو ہے وہ LEK لیک ہے، اور اس کا سائن ہے ALL۔ نارملی یہاں پہ لیک پہ بھی تنخواہ ملتی ہے، اور نارملی آپ کو کچھ کمپنیز ہوتی ہیں جو کہ یورو میں بھی سیلری دے دیتی ہیں، جو پاکستانی 1 لاکھ 2 لاکھ 2.5 لاکھ تک چلی جاتی ہیں۔ اٹس ڈپینڈ آن یور ورک کہ آپ نے کس کام میں ہاتھ ڈالا ہے۔ اس کا کالنگ کوڈ +355 ہے۔ اس کا انٹرنیٹ کوڈ جو ہے .AL ہے۔ اب جو میری نیکسٹ ویڈیو بنے گی وہ ورک پرمٹ کے حوالے سے بنے گی۔ چلتے چلتے آپ کو بتاتی چلوں کہ ورک پرمٹ ہمارا 2 سال کا ہے۔ ہم جو آپ کو آفر دے رہے ہیں وہ ورک پرمٹ وتھ لیبر کیٹیگری جاب ہے، جرنل ورکر جاب ہے۔ اب وہاں پہنچنے کے بعد اگر آپ کی کوئی ایکسپرٹی ہوگی تو آپ اپنے آپ کو اس میں انوالو کر سکتے ہیں، اور اگر آپ بالکل فریش ہیں، آپ کو کوئی کام نہیں آتا، تو بھی آپ جرنل ورکر میں، فشنگ میں بھی لڑکوں کی نیٹ وغیرہ پکڑنے کی کام ہوتے ہیں، آپ اس میں بھی کر سکتے ہیں۔ کوئی ٹیلر کی دکان ہے، اس میں بھی آپ کو جاب مل سکتی ہے۔ کوئی میسن ہے، ٹائل بنانے والے، کوئی کنسٹرکشن کمپنی ہے، مطلب کہیں بھی آپ کو وہ جاب مل سکتی ہے۔ اور کچھ ایسا کام کرنے کے بعد TRC ملنے کے بعد آپ نے اگر وہاں اپنا کاروبار شروع کرنا ہے تو کاروبار شروع کر لیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو کاغذات مل جائے تو اس کا بہترین اور آسان طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ وہاں کی عورت سے شادی کر لیں۔ شادی کرنے کے بعد آپ ایلیجبل ہو جاتے ہیں کہ اپنا لیگل طریقے سے ویزا لگا کے آپ یونان اور اٹلی جا سکتے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ لوگ جو انلیگل طریقے سے جاتے ہیں، بوٹوں میں جاتے ہیں، جان ہتھیلی پہ لے کے جاتے ہیں، اور اس کے ڈبل آپ لوگ پیسے دیتے ہیں۔ میں نے بھی خود کئی بار لوگوں سے انفارمیشن لی ہے، میں نے وہ جگہیں دیکھی ہیں، میں نے ان جگہوں کے بارے میں معلومات حاصل کی ہے کہ کس قدر خطرناک ہے وہ عمل جو آپ لوگ جان بوجھ کر کے جاتے ہیں۔ تو ان چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہم نے 2-3 ڈیسٹینیشن نکالے، ایک رومانیہ، البانیہ اور کروشیا، لیکن کروشیا ابھی بالکل بھی پاکستانی پاسپورٹ اسسٹ نہیں کر رہا، بٹ رومانیہ از اسٹل ورکنگ، اور الحمدللہ 60 ڈیز کا یہ پروسیس ہے، اور البانیہ بھی آپ کو اچھا ہوگا، اور جو ہم آپ کو سروسز آفر کریں گے اس میں ٹکٹ بھی شامل ہوگی، رہائش کھانا پینا بذمہ کمپنی ہوگا، اور جناب پھر آپ جو ہے وہاں جا کے سکھ و شانتی کے ساتھ اچھی زندگی گزار سکیں گے۔ ایک بار پھر حاضر ہوتی ہوں اس کی سیکنڈ ویڈیو کے ساتھ، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔